کو آزادی عطا فرما، شام کو آزادی عطا فرما۔ مسلمان جہاں جہاں ذلت رسوائی پسپائی میں مبتلا ہے انہیں عزت کی زندگی نصیب فرما۔ اللہ رب العالمین انتظامیہ کے لیے دعا کرتا ہوں کہ قبول فرما، انہیں زندگی میں عزت عطا فرما، ان کی روزی میں برکت عطا فرما۔ یہ ذیلی انتظامیہ، یہ دو سربراہ، میرے مولا جو عزت تو نے انہیں عطا فرمائی اس میں اور اضافہ عطا فرما۔ یہ برادری والوں کے لیے دعا کرتا ہوں، ہم سب دعا کرتے ہیں میرے مولا انہیں باہمی طور پر شیر و شکر فرما، ان کی خدمات کا بدلہ انہیں دنیا میں بھی عطا فرما، انہیں آخرت میں بھی عطا فرما۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة۔ یہ میڈیا سے تعلق رکھنے والے ان کے لیے بھی دعا کریں، یہ آج کی مجلس کو پوری دنیا کے لیے پیش کرتے، انہیں بھی دین دنیا کی عزت عطا فرما۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين۔